السلام عليك يا أبا عبد الله، السلام عليك يا ابن رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ماہ مبارک رمضان کے گیارویں دن کے روزے کی دعا. اللہم حبب الی فیہ الاحسان وکرح الی فیہ الفسوق والعصیان وحرم علی فیہ السخط والنیران بعونک یا غیاث المستغیثین. جو شخص آج کے دن کی دعا تلاوت کرے گا اس کے نام اعمال میں حج مقبول کا ثواب جو رسول خدا کے ساتھ انجام دیا گیا ہو، اور عمرے کا ثواب جو اہل بیت اطہار کے ساتھ انجام دیا گیا ہو لکھا جائے گا، اور ہر حج جو نبی کے ساتھ انجام دیا جائے 70,000 حج کے برابر ہے جو غیر نبی کے ساتھ انجام دیے جائیں، اور ہر عمرہ جو اہل بیت علیہ السلام کے ساتھ انجام دیا جائے وہ 70,000 عمرے کے برابر ہے جو غیر اہل بیت علیہ السلام کے ساتھ انجام دیا جائے. ماہ مبارک رمضان کے گیارہویں دن کے روزے کا ثواب. خدا نام اعمال میں 4 حج اور 4 عمروں کا ثواب عطا فرمائے گا، اور حج ایسا جو پیغمبر کے ساتھ کیا ہو، اور عمرہ ایسا جو کسی شہید یا صدیق کے ساتھ کیا گیا ہو. ماہ مبارک رمضان کے روزے کے مسائل میں مسئلہ کہ کیا روزے کی حالت میں انجیکشن لگوانے سے روزہ باطل ہو جاتا ہے؟ جواب، بے ہوشی کے لیے یا کسی خاص عضو کو سن کرنے کے لیے انجیکشن لگوانے میں کوئی حرج نہیں تمام مراجع عظام کے نزدیک، لیکن آیت اللہ خمینی اور کے نزدیک احتیاط واجب یہ ہے کہ طاقت اور غذا کے انجیکشن سے پرہیز کیا جائے، جبکہ آیت اللہ سیستانی آیت اللہ خوئی کے نزدیک روزہ باطل نہیں ہوتا، چاہے انجیکشن یا ڈرپ طاقت کے لیے یا گلوکوز کے عنوان سے استعمال کی گئی ہو. ماہ مبارک رمضان کے گیارہویں رات کے اعمال. ارشاد فرماتے ہیں مولا کہ ہر 2 رکعت نماز آج کی رات میں اس طرح پڑھی جائے کہ ہر رکعت میں الحمد کے بعد سورہ کوثر 20 مرتبہ پڑھا جائے، تو پروردگار عالم اس دن گناہ سے انسان کو محفوظ فرما دے گا، اگرچہ شیطان اس کے لیے جتنی کوشش کرے وہ محفوظ رہے گا. رسول خدا اس رات میں یہ دعا تلاوت کیا کرتے تھے، اللہم انی استعنف العمل وارجو العفو وہدما وہاذہ اول لیلۃ من لیالی الثلثین ادعوك باسمائك الحسنى واستجير بك من نارك التي لا تطفى واسالك ان تقويني على قيام هذا الشهر والصيام وان تغفر لي وترحمني انك لا تخلف الميعاد. اللهم برحمتك التي وسعت كل شيء تتم الصالحات وعليها اتكلت وانت الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. صل على محمد وآل محمد واغفر لي واعف عني وتجاوز عني انك انت التواب الرحيم. سورہ حمزہ. اگر روزانہ سونے سے پہلے سورہ حمزہ کی تلاوت کرے تو اس میں خوف خدا پیدا ہو جائے گا، اور ایسا انسان برائیوں کو چھوڑ دے گا. اگر کوئی 7 دفعہ سورہ حمزہ پڑھ کر آنکھ کے درد کے مریض پر دم کرے تو آنکھ کا درد ختم ہو جائے گا. اسی طریقے سے سورہ حمزہ 14 مرتبہ اگر دم کر کر مرگی کے مریض پر پڑھا جائے، دم کیا جائے اور پانی اسے پلا دیا جائے تو اسے پروردگار شفا عطا فرمائے گا. پروردگار سے التماس کے خدا ہم کو ماہ مبارک رمضان کی دعا اور ماہ مبارک رمضان کے تلاوت قرآن کا شوق عطا فرمائے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.